صلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حق و باطل کے مابین معرکہ آرائی کا عمل صدیوں سے جاری ہے اور تا قیامت جاری رہے گا یہ معرکہ آرائی کبھی ہمیں ابراہیم اور نمرود کے مابین نظر آتی ہے تو کبھی کسی فرعون وقت کی سرکوبی کے لیے کوئی موسیٰ برسر پیکار نظر آتا ہے اور کبھی رسول اللہ بدر و حنین کے شہداء اور غازیوں کے ساتھ اس بات کا بواقع دہل اعلان فرماتے دکھائی دیتے ہیں حق آ گیا اور باطل مٹ گیا باطل تو بے شک مٹنے ہی کے لیے ہے لباس ہے پھٹا ہوا غبار میں اٹا ہوا تمام جس میں ناز نیز چھدا ہوا کٹا ہوا یہ کون دی وقار ہے بلا کشا سوار ہے کہے ہزاروں قاتلوں کے سامنے ڈٹا ہوا یہ بال یقین حسین ہے نبی کا نور عین ہے کہ جس کی ایک ضرب سے کمالِ حسنِ حرب سے کئی شاکی گرے ہوئے تڑپ رہے ہیں قرب سے غضب ہے تیرے دوسر کہ اس کے کوار پر اٹھی ہے صدائے الابان زبان شرق و غرب سے یہ کون حق پرست ہے مہری داس سے مست ہے کہ جس کے سامنے کوئی بلند ہے نہ پست ہے ادھر ہزار کھات ہے مگر عجیب بات ہے کہ ایک سے ہزار کا بھی حوصلہ شکست ہے آبادی تار تار ہے تو جسم بھی بگاڑ ہے زمین بھی ہے تپی ہوئی تو فلک بھی شعلہ پار ہے مگر یہ مرد تیغ زن یہ سب شکن فلک پگاں کمال صبر و تندہی سے محو کار ساز ہے دل وہی میں فرد ہے بڑا ہی شیر مرد ہے کہ جس کے دبدبے سے دشمنوں کا رنگ زرد ہے حبیب مصطفیٰ ہے یہ مجاہد خدا ہے یہ جبھی تو اس کے سامنے یہ فوج گرد برد ہے ادھر سپاہ شام ہے ہزار انتقام ہے ادھر ہے دشمنہ نے بھی ادھر فقط اب ماں امام ہے مگر عجیب شان ہے غضب کی انبان ہے کہ جس طرف اٹھی ہے تیر بس خدا کا نام ہے یہ بل یقین حسین ہے یہ بل یقین حسین ہے نبی کا نور عین ہے جناب اعلیٰ ذرا غور تو کیجئے کربلا کی زمین پر خنجر چلا تو کس کی گردن پر وہ جو امام الانبیاء کی قبر مبارک پر تشریف فرما ہو تو رب کائنات کا حکم آ جائے اے نبی سجدے سے سر نہ اٹھائیے گا جب تک یہ کائنات کا شہزادہ آپ کی قبر مبارک پر تشریف فرما ہے اور وہ جس کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا الحسین منی موانا من الحسین اور جو سیدہ فاطمہ کا نال اور علی المرتضیٰ کے جگر کا ٹکڑا ہے جی جناب اعلیٰ فور حسین وہ جو مٹ گیا وہ یزید تھا جو نہ مٹ سکا وہ حسین ہے کس کا حسین ذرا انسان کو بیدار سکا لینے دو ہر کو بکارے کی ہمارے ہیں حسین